बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। हज़रत अली ने फरमाया, देना शुरू कर दो, आना खुद ही शुरू हो जाएगा। इज़्ज़त भी और रिज़्क़ भी। सुबह उठते ही घंटे के अंदर नाश्ते की रूटीन बना लो, जल्दी बुढ़ापा नहीं आएगा। सरसों के तेल के अंदर लहसुन मिलाकर मालिश करो, हर किस्म की खारिश दूर हो जाएगी। जिस शख्स ने अपने राज को अपने तक महदूद रखा, वो जल्द कामयाबी की मंजिल तक पहुंच गया। जिन लोगों के बाल वक्त से पहले सफ़ेद होने लगे, वो मछली का इस्तेमाल किया करें। दूसरों के सहारे जीना छोड़ दें, क्योंकि आप पैदा ही खड़े होने के लिए हुए हैं। जिस्मानी कमज़ोरी के लिए एलोवेरा का हलवा अक्सर समझा जाता है। हरी प्याज के इस्तेमाल से कब्ज़ की प्रॉब्लम दूर हो जाती है। कौवे इंसानी चेहरों की पहचान रखते हैं और सारी ज़िंदगी याद रखते हैं। जिल्द के दाग धब्बों को दूर करने के लिए एलोवेरा जेल बेहद फ़ायदेमंद है। खाने के साथ ठंडे पानी का इस्तेमाल बिल्कुल ना करें, खाना जल्दी हजम नहीं होता। सब्ज़ चाय पीने से मुख्तलिफ इक़साम की एलर्जी से बचाव में मदद मिलती है। अजवा खजूर जन्नत का फल है, जुनून पागलपन का इलाज है। चावल दोबारा गर्म करने से इनमें बैक्टीरिया पैदा हो जाते हैं और किसी भी तरह ख़त्म नहीं होते, जो कि इंसानी सेहत के लिए बहुत जहरीले साबित हो सकते हैं। बच्चे को ज़्यादा फीडर पिलाने से बच्चों के पट्टे कमज़ोर हो जाते हैं और अक्सर औक़ात बच्चे देर से बोलना शुरू करते हैं, इसलिए बच्चे का फीडर जल्दी छुड़वाना लेना चाहिए। जिन लोगों का मैदा ख़राब हो, इन लोगों को चाहिए कि वो आलू वाले पानी में इसबगोल का छिलका मिलाकर सुबह के टाइम पीने से ये मसला हल हो जाएगा। ऐसे खाने जो दोबारा गर्म करने पर जहर बन जाते हैं। आलू पकाने के बाद अगर इनको कमरे के दर्जा हरारत पर छोड़ा जाए या फ्रिज में रखा जाए, दोनों सूरतों में इनके अंदर बैक्टीरिया पैदा होते हैं। पीछे मुड़कर मत देखो, कोई नहीं जानता कि दुनिया कैसे शुरू हुई। मुस्तकबिल के बारे में ना डरो, कुछ भी बाकी रहने वाला नहीं। अगर तुम माजी से और मुस्तकबिल में फंसे रहोगे तो हाल गुजर जाएगा। फालसे का शरबत पीने से मैदा की जलन और तेज़ाबियत ख़त्म हो जाती है। औरतें महसूस अयाम के अंदर बाकायदगी से खजूर का इस्तेमाल करना चाहिए। सोने से कबल सर पर पानी डाल लेने से दिमाग तेज़ होता है। कच्चा नारियल खाने से जिस्म ढीला नहीं पड़ेगा, पत्थर जैसा सख्त रहेगा। जो सुबह जल्दी उठने का आदी होता है, वो इंसान कभी बीमार नहीं होता। नहार मुँह आँख खुलने के बाद फौरी खजूर खा लो, मैदा ठीक रहेगा। जिन अफराद को ब्लड प्रेशर का मसला हो, वो जब भी नहाएं बाद में 1 गिलास पानी पी लें, सारी ज़िंदगी ब्लड प्रेशर नॉर्मल रहेगा। ब्लड प्रेशर के मर्ज़ के शिकार लोग अनार का जूस भी बहुत मुफीद है। काफ़ी से ज़्यादा सेब इंसान को बेदार करने में मयस्सर है। कैंसर के मर्ज़ में मुब्तला अफराद को थोड़ी थोड़ी मूँगफली खाने से कैंसर का खतरा कम होने लगता है। ज़िंदगी के अंदर इंसानी जिल्द खुद को तकरीबन 800 बार मुकम्मल तौर पर तब्दील कर देती है। जिन लोगों को दुबलेपन का मसला हो, बदन की कमज़ोरी हो, वो लोग नाश्ता ऐसे करें: 3 दाने अंजीर खाएं, फिर 5 दाने बादाम, 1 अखरोट का मगज़, दूध में इलायची डालकर 1 गिलास दूध पी लें। चंद दिनों में बदन फूलने लगेगा और कमज़ोरी ख़त्म हो जाएगी। केले के छिलकों से चेहरे का आहिस्ता आहिस्ता मसाज करने से दाने दूर होते हैं। क्या आप जानते हैं, जो मछली बाजार से मिलती है, ये ज़्यादातर फार्म से आती है, जिसकी खुराक गोबर है। सब्ज़ चाय पीने से मुख्तलिफ किस्म की एलर्जी से बचाव में मदद मिलती है। सब्ज़ चाय पीने से कैंसर के खतरात काफ़ी हद तक कम हो जाते हैं। खाने के बाद सूरत क्रेश पड़ने से पेट कम हो जाएगा। दही में अदरक का छिलका और गाजर का छिलका मिलाकर चेहरे पर लगाने से चेहरा 20 साल जैसा नज़र आएगा। गला खराब हो जाए, सरसों के तेल के से गले की मालिश करने से बहुत अफाका होगा। कावा बनाकर पी लिया करो, गला ठीक हो जाएगा। अगर किसी को शदीद बेचैनी हो, 2 चम्मच खुश्क मेवाजात खा ले। देसी घी और हल्दी मिलाकर चेहरे पर मसाज करो, कई सालों तक झुर्रियाँ नहीं पड़ेंगी। रात को होंठों पर ज़ाफ़रान लगाकर सोने से होंठ गुलाबी हो जाते हैं। नरम दिल लोग हमेशा धोखा खाते हैं, क्योंकि वो गलत लोगों पर भरोसा करते हैं। जो रोटी से कबल पानी पीता है, वो कभी बूढ़ा नहीं होता, हमेशा जवान रहता है। जो दोपहर के वक्त काले नमक वाला पानी पिएगा, इसका जिगर कभी खराब नहीं होगा। क्या आप जानते हैं अज़ियत क्या होती है? अपनी आंखों के सामने अपनी अहमियत खोता हुआ देखना और फिर खामोश रहना। जिन औरतों का बच्चा पैदा होने वाला हो, इनको अजवाइन का इस्तेमाल बिल्कुल नहीं करना चाहिए, क्योंकि इससे जिगर की सोजिश का मसला बनता है। अपने मैदे की हिफाजत करें, अपने खाने की रूटीन का ख्याल रखें।
کھانے کے بعد ایک دم نہ سوئیں، ورزش کریں، ایک ساتھ زیادہ کھانا نہ کھائیں۔ یاد رکھیں ادویات کا استعمال ہرگز ٹھنڈے پانی کے ساتھ نہ کریں۔ اگر ذہنی دباؤ یا ذہنی ٹینشن کا مسئلہ ہو، بھنڈی کے بیج کھانے سے افاقہ ہوگا۔ وزن اور موٹاپا کم کرنے کے لیے شہد میں لیمبو کا رس ملا کر پی لو، موٹاپا کم ہو جائے گا۔ صبح کے وقت روزانہ شبنم کے اوپر چل لینے سے بلڈ پریشر کنٹرول میں رہے گا۔ معدے کی کمزوری کا مسئلہ ہو تو بکری کے دودھ میں ساگودانہ پکا کر کھا لو۔ پیٹ بڑھنے لگے، نہاتے وقت ناک میں تلوں کے تیل کے قطرے ڈال لو، چند دن میں پیٹ اندر جانا شروع ہو جائے گا۔ دیسی گھی میں گندم کا دلیا بنا کر کھا لو، مردانہ طاقت میں اضافہ ہوگا۔ دو چیزیں، ایک غریبوں مسکینوں کو کھانا کھلانا شروع کر دو، دوسرا جو تمہارے پاس مال ہے ان میں 10% صدقہ کرو، بارش کی طرح رزق برسے گا۔ موٹے ہوں اور دبلے ہونا چاہتے ہیں، لیمبو اور سبزی کھایا کریں، کیسٹرول کنٹرول کرنے کے لیے چکوترے کا رس پی لیا کریں۔ جامن کا شربت پیاس کی شدت کو ختم کرتا ہے اور سستی دور کرتا ہے۔ پیشاب کو 10 گھنٹے سے زیادہ روکنے سے پیشاب کی نالی پھٹنے کا خطرہ رہتا ہے۔ بہرا پن ہو یا کم سنائی دینے کا مسئلہ، زیتون کے تیل نیم گرم کر کے کانوں میں ڈال لو۔ ہر وقت ٹانگوں کا درد اور بے چینی کو ختم کرنا ہے تو دال چینی کی چائے پی لو۔ رات کے وقت چاول کھانے سے گریز کرو، یہ نیند میں خلل اور موٹاپے کا باعث بنتے ہیں۔ کھانا کھا کر سو جانے سے کان جلدی بہرے ہو جاتے ہیں۔ ماش کی دال اور دہی ایک ساتھ کھانے سے بلڈ پریشر تیزی سے بڑھ جاتا ہے۔ مچھلی کے ساتھ دودھ پینا یا شہد کھانا برز یعنی جلد پر سفید دھبے پڑ جانے کا سبب ہو سکتا ہے۔ رات کے وقت چاول کا استعمال نہ کریں، اس سے موٹاپا ہو سکتا ہے۔ پیاز دوپہر کے کھانے کے ساتھ استعمال کرنا موسمی اثرات سے محفوظ رکھتا ہے۔ بار بار پیشاب کی حاجت محسوس ہو تو ایک ٹانک بنے ہوئے چنے کھا کر اوپر سے تھوڑا سا گڑ کھا لیں، 10 دن لگاتار ایسا کرنے سے زیادہ پیشاب آنے کی تکلیف دور ہو جاتی ہے۔ بوڑھے افراد یہ نسخہ زیادہ دن تک استعمال کرنا چاہیے، نہایت مجرب اور آزمودہ نسخہ ہے۔ ہلدی عمر بڑھنے کی وجہ سے جلد پر ظاہر ہونے والے اثرات کو کم کرتی ہے۔ ادرک کھانے سے پٹھوں گھٹنوں کا درد، جوڑوں کا درد، کمر کا درد ہمیشہ کے لیے ختم ہو جاتا ہے۔ جس گناہ سے رزق تنگ ہو جائے وہ ہے زنا، جس گناہ پر پردہ فاش ہو وہ ہے نشہ، جس گناہ پر پوری انسانیت تباہ ہو جاتی ہے وہ ہے قتل، جس گناہ پر نعمتیں چھین لی جاتی ہیں وہ ہے تکبر، جس گناہ سے دعائیں قبول نہیں ہوتی وہ ہے حرام کی کمائی، جس گناہ پر رب ناراض ہوتا ہے وہ ہے باپ کی نافرمانی۔ لوگوں کو اچھا سمجھنا چھوڑ دیں، کیونکہ لوگ اندر سے وہ نہیں ہوتے جو باہر سے دکھائی دیتے ہیں۔ زبردستی کی نزدیکیوں سے سکون کی دوریاں بہتر ہیں۔ زندگی کے آدھے غم انسان دوسروں سے غلط توقعات کر کے خرید لیتا ہے۔ بیوقوف عورت اپنے شوہر کو غلام بناتی ہے اور غلام کی بیوی بن کر زندگی گزارتی ہے، لیکن عقل مند عورت اپنے شوہر کو بادشاہ بناتی ہے اور بادشاہ کی بیوی بن کر زندگی گزارتی ہے۔ گرم دودھ کے بعد پانی پینے سے کھانسی کی بیماری ہو سکتی ہے۔ دہی کھانے سے آپ کی جلد جوان اور تر و تازہ رہتی ہے۔ کھانے کے فوری بعد سو جانے سے طاقت میں کمی آتی ہے۔ حمل کے دوران کھٹی چیزیں کھانے سے گریز کریں، اس سے پیدا ہونے والے بچے پر برا اثر پڑتا ہے۔ جو عورتیں ہمیشہ جوان رہنا چاہتی ہیں وہ بند گوبھی کھا لیا کریں۔ کھانا آہستہ آہستہ کھانے سے وزن کم ہو جاتا ہے، بہت سی بیماریوں سے بچ جاتے ہیں۔ کھانے کے بعد پانی نہ پیا کریں، آپ کی جوانی دیر تک قائم رہے گی۔ چہری کا روزانہ استعمال کرنے سے جوڑوں اور ہڈیوں کے درد میں آرام ملتا ہے، جسم کی ہڈیوں کو بہت فائدہ دیتا ہے۔ اگر کسی بندے کی نظر کمزور ہو، اسے چاہیے صبح سویرے ننگے پاؤں گھاس پر چلے، چند دنوں میں اسے فرق محسوس ہونے لگے گا۔ الرجی کا مسئلہ ہونے لگے فوراً دہی کے اندر کھیرا ڈال کر کھا لیں، ہر قسم کی الرجی سے نجات مل جائے گی۔ رات کو زیادہ سوچنے سے نیند کی صلاحیت کم ہوتی ہے۔ جو لوگ نیند کم لیتے ہیں وہ چڑچڑے پن کا شکار ہو جاتے ہیں۔ کچا ناریل اور اس کا پانی پھیپھڑوں کے لیے انتہائی فائدہ مند ہے۔ موٹاپا کم کرنے کے لیے بند گوبھی کا استعمال کریں، یہ موٹاپا کم کرنے کے لیے بہت کرامت سمجھی جاتی ہے۔ ماش کی دال کھا لیا کریں، اس سے آپ کی شوگر کنٹرول میں رہتی ہے۔ مکھن کھانے سے معدہ ٹھنڈا ہوتا ہے۔ سیب کھانے سے بلڈ کینسر نہیں ہوتا۔ پیٹ کی گیس کو ختم کرنا ہے، سوکھا پودینہ کھا لو۔ کھیرا کھایا کرو، اس سے بڑھاپا جلدی نہیں آتا۔ ہمیشہ جوان رہنا چاہتے ہیں، چہرہ دھوتے وقت چہرے پر کھیرے کا رس لگا لیا کریں۔ انگور کھانے سے پھیپھڑوں کو طاقت ملتی ہے، بلغم سے ساری باہر آ جاتی ہے۔ نماز میں دل لگانے کا طریقہ: جب نماز شروع کرو تو زمین کو دیکھو۔ فائدہ: مرنے کے بعد ہمیں اس زمین کے اندر جانا ہے۔ جب رکوع کرو پاؤں کو دیکھو، ہماری جان پاؤں سے نکلنا شروع ہوگی۔ جب سجدہ کرو ناک کی سمت میں دیکھو۔ فائدہ: مرنے کے بعد سب سے پہلے ناک ختم ہوگی
اور جب بیٹھ جاؤ نظریں جولی میں ہونی چاہیے، فائدہ ہمیں حالی جولی دنیا سے جانا ہے۔ پودینے کے مسلسل استعمال کرنے سے جلد کے داغ دھبے دور ہو جاتے ہیں۔ زیادہ انڈے کھانے سے سانس کی تنگی ہو جاتی ہے۔ ناظرین، اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو اللہ تعالیٰ کا ایک پیارا سا نام کمنٹ باکس میں ضرور ٹائپ کریں۔ اللہ آپ کی ہر حاجت پوری کرے، آمین ثم آمین۔